अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातुल मुस्तकीम से पहली बात तो आप सबको मैं जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा बोलना चाहती हूँ। बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आप सब ने माशाल्लाह मुझे बहुत मोटिवेट किया है और करना भी चाहिए, क्योंकि ये जो काम हो रहा है वो अल्लाह की तरफ से हो रहा है। देखिए, बंदे की जो कोशिश होती है ना एक हद तक होती है, लेकिन जब अल्लाह की मदद आती है तो गैब से रास्ते बनते हैं। जैसा कि मेरी पिछली वीडियोस में आप लोग देखे हैं कि मैं ये कह रही थी कि आज मैं तन्हा हूँ, अकेली हूँ, अल्लाह है मेरे साथ, तन्हा हूँ, अकेली हूँ, सिवा अल्लाह के कोई नहीं है। लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ते जाऊँगी इंशाअल्लाह ताला तो ज़रूर मुझसे जुड़ेंगे, तौहीद वाले, ईमान वाले जुड़ेंगे और अल्लाह ज़रूर जुड़ाएगा उनको। और अल्लाह सेलेक्ट करता है बंदों को, सेलेक्ट करने के बाद दीन का काम लेता है। तो मैं बहुत आप सबकी शुक्रगुज़ार हूँ और जितने लोग पॉजिटिव ले रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ और जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। फिर से और एक अहम बात कि मुझे अब मैसेजेस आ रहे हैं, बहुत धमकी वाले मैसेजेस आ रहे हैं कि जैसे मुझे डरा के पीछे हटाना चाहते हैं वो लोग, लेकिन होता नहीं है ना ऐसे। अगर मैं उतनी डरपोक होती तो शायद ये काम में आगे बढ़ती नहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जज्बा तो ऐसा है अल्लाह के फजल व करम से कि हक़ बात, सच बात, और जो मैं ये जुल्म देखते आ रही हूँ, सबसे बड़ा जुल्म है शिर्क, जुल्म अज़ीम है। तो इस जुल्म को मैं जब से देखते आ रही हूँ मैं, तो उसमें सबसे नंबर 1 लिस्ट है अहमद नक्शबंदी। जितना अल्लाह ताला कुरान मजीद में मना किया है कि आवाज़ गधों जैसी चिल्लाकर आवाज़ बुलंद मत करो, तो इस इंसान की इतनी जुर्रत हर वो आयत की ये नफ़ी करता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही पक्का दुश्मन है। हमेशा देखिए आप, सुन्नतों का मजाक उड़ाता है। और रही बात कुरान मजीद, इतनी मुक़द्दस और इतनी प्यारी किताब है, तो इन आयतों की बिल्कुल नफ़ी करता है। क्योंकि देखिए, इसके जो लोग हैं ना, मुझे धमकियों से भी क्या बताते हैं मालूम है, मुझे डराते हैं कि तू ये बता, पहले तो लैंग्वेज बहुत घटिया है, क्योंकि आप तवक्कुह भी नहीं कर सकते ना, गधों से, कुत्तों से, जानवरों से, आप जो जंगली कुत्ते होते हैं ना, भेड़िए, उनसे आप अच्छाई की तवक्कुह नहीं कर सकते। तो ये लोग ज़ातिले है, ये मोहर वाले लोग हैं, और इसके आंसू भी झूठे। खैर, अभी तो लोग उससे सवाल कर रहे हैं कि जो अल्लाह बस कर, अब तो हमारी जो भी मुसीबत है उसको दूर करने वाला, ये सब उसके झूठे आंसू हैं। नदामत कैसी होती है मालूम है, पहले इंसान गिल्ट फील करता है कि अंदर से, हाँ मैं गलत हूँ, मुझसे गलती हुई है, लेकिन ये ऐसा बदबख्त है, ये इसको कोई गलती का एहसास नहीं है। और इसके जितने भी मुरीद हैं उनमें 90% लोग पूरे अनपढ़ जाहिल। ये खुद मुझसे बोलता है ना कि तुमको क्या मालूम है, तुमको तो कुछ मालूम ही नहीं है। तो वह उन लोगों को वो इकट्ठा करके, जमा करके, और पैसों के लिए आयतें बेचता है, पैसों के लिए अपने ईमान बेचता है। तो मुझे धमकी दे रहे हैं कि तेरा चैनल बंद करा देते हम। सऊदी के जो मुजफ्फर साहब है उनका चैनल बंद करा दिया, अहमद नक्शबंदी साहब, अब तेरा भी चैनल बंद कराते। ठीक है, एक बंद कराएंगे तो मैं 1000 खोलूँगी। पहली बात तो, और एक बंदा पूछता है कि तुमको ये तकरीर करने का राइट कौन दे दिया? तो जवाब सुनना, ये राइट मुझे मेरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिया है, हर मुसलमान को फ़र्ज़ है इल्म दीन सीखना, उस पर अमल करना, आगे पहुंचाना।
اور جو سچ بات ہے، حق بات ہے، اس پہ روکو آگے والوں کو، جو غلط کر رہے روکو، اور حق جو ہے، جو سچ ہے، اس پہ آپ برابر اس کے لیے آپ آگے بڑھیں، اصلاح کے لیے ان کو بتائیں۔ تو ہاں، تو مجھے تو اللہ نے چنا ہے، میری کوئی اوقات نہیں، اللہ نے چنا ہے مجھے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ نے چنا ہے۔ اور یہ ابلیس کے جو چیلے ہیں نا، یہ دجال کی آمد ہے، تو یہ مت سمجھنا کہ میں ڈروں گی، تم ایسے ہزاروں لاکھوں میسیجز میں مجھے ڈرو، لیکن میں ڈرنے والوں میں سے نہیں ہوں، کیونکہ میرے پاس توحید ہے، میرے پاس میرا اللہ ہے۔ تمہارے پاس وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے قدرت طاقت نہیں دی ہے، اللہ نے دیا نہیں ہے۔ ایک معمولی سے ایک چھوٹی بات آپ غور کرنا، ہمارے دونوں کندھوں پر فرشتے ہیں، رائٹ، کرامن کاتب میں، تو ان فرشتوں کو ہم پکار سکتے ہیں کیا؟ یہ اختیار دیا ہے اللہ نے؟ نہیں دیا ہے نا۔ تو پوری تعلیمات غلط دیتے ہیں، اور یہ علماء سو ہے۔ اور میں اپریشیٹ کرتی ہوں علماء حق، الحمدللہ ماشاءاللہ، جو توحید کے لیے، جو سچا دین و اسلام جو آگے پھیلا رہے ہیں، ان کی کوششیں ہیں، سال سال سے محنت کر رہے ہیں وہ۔ میں ادنا کچھ نہیں ہوں ان کے سامنے، میری حقیقت کچھ بھی نہیں ہے۔ میں تو علم سیکھ رہی ہوں، سیکھوں گی، اور آگے بھی انشاءاللہ سیکھتی رہوں گی۔ تو یہ مجھے پوچھتے ہیں کہ آپ کو کس نے حق دے دیا، اور آپ کی سرٹیفکیٹ بتائیے۔ تو تمہارے جو علماء سو ہے نا، ان کے پاس جو سرٹیفکیٹ ہے نا، وہ ردی کے کام کا ہے۔ جب انسان فوت ہو جائے گا تو اس کا سرٹیفکیٹ کے ساتھ نہیں جائے گا، اس کے اعمال جائیں گے۔ علم کامل مکمل سچا علم، اس کے ساتھ اعمال جائے گا، اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی اعمال پیش ہوگا۔ اللہ تعالیٰ یہ نہیں پوچھے گا نا کہ تم کہاں سے کورس کیا، تمہارا سرٹیفکیٹ بتاؤ، یہ پوچھے گا کیا؟ تو تم کو کون حق دے دیا؟ اور جتنے علماء حق ہے، علماء دین ہے، چلا کر، ہاں جتنی وہ بول سکتے ہیں اتنا بول رہے ہیں پبلک کو، تمہارے جیسے گدھوں کی آواز نہیں، ماشاءاللہ جتنے بتانا چاہیے، جتنا بولنا چاہیے وہ بولتے رہتے ہیں، ہمیشہ رکے نہیں ہیں کبھی، اور رکے گا بھی نہیں یہ کام۔ تم تو گدھے جانور، تم کو کیا سمجھ ہے؟ ایمان سے محروم ہو تم لوگ، مرتد دین ہو تم، دین میں باقی نہیں ہے ابھی۔ تم کو تم ٹھیکیدار ہے کیا؟ دھجیاں اڑانے کے دین کے ٹھیکیدار ہے تم؟ بتاؤ کس نے حق دے دیا اتنے پیارے دین کو ہمارے؟ ہاں دھجیاں اڑا رہے، کس نے حق دے دیا تم کو؟ یہ عوام جو چپ ہے نا، ان کی جہالت ہے، ان کو پتہ نہیں ہے، علم دین سیکھا نہیں کوئی۔ ارے اتنا تو سیکھ لیتے، توحید تو سیکھ لیتے، وہ رب کی عزت و شان تو سیکھ لیتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاں کہ تعلیمات تو سیکھ لیتے، تو پتہ چلتا کہ کون گمراہ کر رہا ہے، کون سچ بول رہا ہے۔ لیکن نہیں، گمراہی تو حد سے زیادہ بڑھتے جا رہی ہے۔ تو علماء جو حق ہے اتنا بول رہے ہیں، اس کو ہر چیز کو روک رہے ہیں وہ، الحمدللہ۔ تو کیا تم سن رہے ہیں کیا؟ تم سن رہے ہو، اس پہ عمل کر رہے ہو، حق بتا رہے ہیں وہ، تو تم مجھ سے کیوں پوچھتے ہو تو آپ کون سی جماعت کے ہو؟ ہاں مجھے پوچھ رہے ہیں آپ کون سی جماعت کے، اور آپ کو کتنا پیسہ ملا؟ اس کا بھی جواب دیتی ہوں میں، برابر دوں گی جواب انشاءاللہ۔ ایک وقت آئے گا ہر چیز کا جواب ملے گا، دلائل سے ملے گا۔ تمہارے جھوٹے دلائل نہیں چلنے والے ہیں، فالتو ردی فیک دلائل نہیں چلنے والے ہیں۔ قرآن مجید اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اوتھینٹک صحیح حدیثوں کے دلائل چلنے والے ہیں۔ تیار ہو جائیے، میں تو ڈر کے پیچھے ہٹنے والوں میں سے نہیں ہوں، میرے ساتھ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو جوڑے گا۔ اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ اتنے اچھے لوگ جو اللہ تعالیٰ چنا ہے، پازیٹیو لے رہے ہیں۔ ہاں تم گدھے لوگ ہیں، تم کو دین و اسلام کی سمجھ کہاں ہے؟ پھر سے بار بار بول رہی ہوں میں، مجھے دھمکی دے کے یہ مت سمجھنا کہ میں پیچھے ہٹوں گی، اور آگے بڑھنے کا جذبہ بڑھ رہا ہے مجھے۔ تم جتنا مجھے گالی دو گے نا، معلوم ہے تم اللہ کے فیصلوں کو روک رہے ہو،
اللہ توحید کے لیے بندوں کو چنتا ہے. اللہ کے فیصلوں میں تم عمل دخل کر رہے ہو. تم غدار ہو، تم دین کے غدار ہو، تم اللہ کے غدار ہو. جھوٹا نمبر 1. انشاءاللہ وقت آئے گا ضرور، اور میں تمہاری جھوٹ جو ہے وہ مجھے ثابت کرنا پڑے گا تم کو ضرور. ایک ادنا طالب علم تم سے پوچھے گی، تم تو علماء بتاتے اپنے آپ کو، علماء سوق بتاؤ. تم تو ڈگری ہے تمہارے پاس، تم دکان چلا رہے ہو تم پیسوں میں. ہاں تو میں پوچھوں گی تم کو. تم کیا پوچھتے مجھ سے؟ میں پوچھوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. وقت آئے گا ضرور، کیونکہ کیس میں درج کری تم پر، تم نہیں. اور تم کیس درج بھی کرو گے تو کس بیس پہ کرو گے؟ ہاں میں پاکھنڈی ہوں اپنے آپ کو بولو گے وہاں پر جا کر؟ میں دین سے مرتد ہو گیا، میں مشرک ہوں، میں مردود ہوں، بدبخت ہوں. یہ کون سا کیا کیس ڈالو گے مجھ کو؟ میں تو ریڈی ہوں میں الحمدللہ الحمدللہ.